नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर वाफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। चौथा पारा सूरह आल इमरान आयत नंबर 153। लफ्ज़ी तर्जुमा। सुम्मा फिर अनज़ला उतारा अलैकुम तुम पर मिन बादिल गम्मी गम के बाद आमनतन तसल्ली नुआसन ऊँग यक्षा व तारी हो गई ताइफतन एक जमात पर मिनकुम तुम में से व ताइफतुन और एक कुछ लोग का तहकीक अहम मत हूँ फ़िक्रमंद कर दिया इनको अनफुसुहुम उनकी जानों ने यज़ुन्नूना वो गुमान करते थे बिल्लाहि अल्लाह के साथ गैरिल हक ना हक ज़न्नल जाहिलिया गुमान जाहलियत का यकूलूना वो कहते थे हल क्या लना हमारे लिए मिनल अमरी कुछ इख्तियार है मिन शयइन कुछ भी। कुल कह दीजिए इन्नल अमरा बेशक इख्तियार कुल्लाहु सबका सब लिल्लाहि अल्लाह के लिए है। युख्फूना वो जो छुपाते थे फ़ी अनफुसिहिम अपने दिलों में माँ जो ला नहीं युब्दूना वो जाहिर करते थे लका आप पर। यकूलूना वो कहते थे लो अगर काना होता लना हमारे लिए मिनल अमरी इस काम में शयन कोई इख्तियार माँ कुतिलना ना हम यहाँ मारे जाते हाहुना यहाँ। कुल कह दीजिए लो अगर कौन तुम होते फ़ी बयूतिकुम अपने घरों में लबाराज़ा तो ज़रूर बाहर निकलते। अल्लाह जीना वो लोग के कुतिबा लिख दिया गया अलैहिम जिन पर कत्लु मारा जाना इला मजाज इहिम अपने कत्ल गाहों की तरफ वलियब्तलियल्लाहु ताकि आजमाए अल्लाह माँ जो फ़ी सदूरिकुम तुम्हारे सीनों में है वलियुमहिसा और ताकि साफ़ कर दे माँ फ़ी कुलूबिकुम जो तुम्हारे दिलों में है वल्लाहु अल्लाह अलीमुन खूब जानता है बिज़ाति सदूर दिलों की बातों को सीलों के भेद को। फरमाया फिर इस गम के बाद उसने तुम पर एक अमन नाजिल फरमाया जो एक ऊँग थी जो तुम में से कुछ लोगों पर छा रही थी और कुछ लोग वो थे जिन्हें इनकी जानों ने फ़िक्र में डाल रखा था। वो अल्लाह के बारे में नाहक जाहलियत का गुमान कर रहे थे। कहते थे क्या इस मामले में हमारा भी कोई इख्तियार है? कह दीजिए बेशक मामला सब का सब अल्लाह के इख्तियार में है। वो अपने दिलों में वो बात छुपाते थे जो आपके लिए जाहिर नहीं करते थे। कहते थे अगर इस मामले में हमारा कुछ इख्तियार होता तो हम यहाँ कत्ल न किए जाते। कह दीजिए अगर तुम अपने घरों में होते तब भी जिन लोगों पर कत्ल होना लिखा जा चुका था अपने लेटने की जगहों की तरफ ज़रूर निकल आते और ताकि अल्लाह इसे आज़मा ले जो तुम्हारे सीनों में है और ताकि इसे खालिस कर दे जो तुम्हारे दिलों में है और अल्लाह सीनों की बातों को खूब जानने वाला है। बेशक इन पै दर पे सदमों के बाद अल्लाह ताला ने मैदान जंग में मौजूद मुसलमानों पर अपना ख़ास फजल फरमाया कि इन पर ऊँग तारी कर दी। जंग उहद का वाक़या बयान किया जा रहा है जिससे इन्हें अमन और इत्मीनान हासिल हो गया। सैयदना अबू तलहा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं हम पर ऊँग तारी हो गई जबकि हम ओहद के दिन अपनी सफ़ों में खड़े थे। आलम यह था कि मेरी तलवार मेरे हाथ से गिर जाती थी, मैं इसे उठा लेता था, वो फिर गिर जाती थी, मैं फिर इसे उठा लेता था। सैयदना अनस रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि ऊँग की वजह से अबू तलहा रज़ियल्लाहु अन्हु के हाथ से 2 या 3 मरतबा तलवार गिरी। सैयदना अबू तलहा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि मैंने ओहद के दिन अपना सर बुलंद किया और मैं लोगों को देखने लगा तो क्या देखता हूँ हर शख्स ऊँग की वजह से अपने सर को ढाल के नीचे झुकाए हुए है। अल्लाह ताला के इस कौल के मुताबिक यही इशारा है कि सुम्मा अनज़ला अलैकुम मिन बादिल गम्मी आमनतन नुआसा, यानी और कुछ लोग जो थे ये ऊँग जो थी उनको जो सहाबा थे
جو مومن تھے اللہ تعالی نے ان کو تازہ دم کر دیا اس ایک اونگ کی وجہ سے، اور جو منافق تھے اس سے وہ طائفۃ قد اہمتہم انفسہم کہ اس سے مراد منافقین ہے۔ ظاہر ہے ایسے حالات میں ان کو تو اپنی جانوں ہی کی فکر تھی۔ سیدنا ابو طلحہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں دوسرا گروہ منافقین کا تھا، انہیں اپنی جانوں کے علاوہ کوئی دوسری فکر نہ تھی۔ وہ قوم میں سب سے زیادہ بزدل، سب سے زیادہ مرعوب اور حق کی حمایت سے سب سے زیادہ گریز کرنے والے تھے۔ یعنی وہ یہ گمان کر رہے تھے کہ دین اسلام اور اس کے حاملین بس اب تباہ اور برباد ہو گئے، استغفار، اب مسلمانوں کی کبھی مدد نہیں ہوگی اور نہ ہی یہ دعوت حق پروان چڑھے گی وغیرہ وغیرہ۔ ارشاد فرمایا سورۃ فتح میں، بلکہ تم نے گمان کیا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ایمان والے کبھی اپنے گھر والوں کی طرف واپس نہیں آئیں گے، یہ منافقوں کا خیال تھا، اور منافقین نے اپنے سوء ظن کو یعنی اس برے گمان کو کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ہم لوگوں کی تو بات چلتی نہیں، اگر ہماری بات مانی جاتی تو آج یہ حال نہ ہوتا۔ یہ عبداللہ بن ابی کی طرف اشارہ ہے۔ غزوہ احد کے لیے مدینہ سے نکلنے سے پہلے اس نے یہی مشورہ دیا تھا کہ شہر کے اندر رہ کر ہی دفاع کیا جائے۔ اس لیے جب اسے خبر ملی کہ خزرج کے بہت سے لوگ قتل ہو گئے تو اس نے مسلمانوں میں بدظنی پھیلانے کے لیے کہا، ہماری بات تو چلتی نہیں، اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم میری بات مانی ہوتی تو اتنے لوگ قتل نہ ہوتے۔ قل کہہ دیجئے، لو کنتم فی بیوتکم لبرز الذین کتب علیہم قتل الی مضاجعہم، یعنی موت کہیں پیچھا نہیں چھوڑتی، وہ مقررہ جگہ اور مقررہ وقت پر آ کر رہتی ہے۔ اس لیے اگر تم سب اس بات پر اتفاق کر لیتے کہ تم اور وہ لوگ جو قتل ہو گئے اپنے گھروں سے نکلو گے تو لوح محفوظ میں جنہیں قتل ہو جانا لکھا تھا وہ اپنے گھروں کو چھوڑ کر اپنی قتل گاہوں تک ضرور پہنچ جاتے۔ سورۃ جمعہ میں فرمایا، کہہ دیجئے بلا شبہ وہ موت جس سے تم بھاگتے ہو سو یقیناً وہ تم سے ملنے والی ہے، پھر تم ہر پوشیدہ اور ظاہر چیز کو جاننے والے کی طرف لوٹائے جاؤ گے تو وہ تمہیں بتائے گا جو کچھ تم کیا کرتے تھے۔ سورۃ نساء میں فرمایا، تم جہاں کہیں بھی ہوگے موت تمہیں پا لے گی، خواہ تم مضبوط قلعوں میں ہو۔ یعنی جنگ احد میں جو کچھ ہوا اور جن حالات سے مسلمان دوچار ہوئے، اس سے کئی اور حکمتوں کے ساتھ یہ بھی مقصود تھا کہ تمہارے دلوں کی حالت ظاہر ہو جائے اور تمہارے دل وساوت سے پاک ہو جائیں، یا یہ کہ منافقین کے دلوں کا نفاق باہر نکل آئے۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا، احد کی لڑائی بگڑنے سے سارا بانڈا پھوٹ گیا، یعنی جو مومن تھے وہ الگ ہو گئے اور جو کافر تھے، منافق تھے، وہ الگ ہو گئے، واضح ہو گیا سب۔ ان الذین، بے شک وہ لوگ، تولوا جو پیٹ پھیر گئے، منکم تم میں سے، یوم التقی الجمعان کہ جس دن دو جماعتیں آپس میں بھڑ گئیں، انما سوائے اس کے نہیں کہ استزلهم الشیطان پھسلا دیا ان کو شیطان نے، بعض کو، ما کسبوا کہ جو انہوں نے کمایا، وَلَقَدْ اور تحقیق عَفَا اللَّهُ معاف کر دیا اللہ نے، عنہم ان کو، ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ، غفور حلیم بہت بخشنے والا اور بہت بردبار ہے۔ فرمایا بے شک وہ لوگ جو تم میں سے اس دن پیٹ پھیر گئے جب دو جماعتیں بھڑیں، شیطان نے انہیں ان بعض اعمال ہی کی وجہ سے پھسلایا جو انہوں نے کیے تھے، اور بلا شبہ یقیناً اللہ نے انہیں معاف کر دیا، بے شک اللہ بے حد بخشنے والا نہایت بردبار ہے۔ یعنی احد میں مسلمانوں سے جو نگرش اور کوتاہی ہوئی، اس کی وجہ ان کی پچھلی بعض کمزوریاں تھیں جن کی وجہ سے شیطان اس روز بھی انہیں پھسلانے میں کامیاب ہو گیا۔ جن میں سے بعض کا ایک گناہ یہ بھی تھا کہ ان سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی اطاعت میں کوتاہی ہو گئی تھی، یہ بھی ایک گناہ تھا ان کا۔
مقصد یہ کہ بعض مخلص مسلمان جو اس دن بھاگ کھڑے ہوئے وہ اس وجہ سے نہیں بھاگے تھے کہ وہ اسلام سے پھر گئے تھے یا نعوذ باللہ کہ وہ منافق تھے، بلکہ شامت نفس اور پچھلی بعض کمزوریوں کی وجہ سے شیطان کو انہیں بہکانے کا موقع ملا۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خطبے میں فرمایا کرتے تھے، اور ہم اپنے نفس کے شر اور اپنے اعمال کی برائیوں سے اللہ کی پناہ چاہتے ہیں۔ اور یہ بھی معلوم ہوا کہ نفس کا شر ہو یا اعمال کی شامت، ان کے ساتھ شیطان کا گمراہ کرنا بھی شامل ہوتا ہے۔ اس کے بعد اللہ نے ان مسلمانوں کی معافی کا اعلان کر دیا، یعنی جو دل میں واقعی اخلاص رکھتے تھے، ان کی توبہ اور معذرت کے سبب اللہ تعالیٰ نے انہیں معاف کر دیا۔ اب نہ ان پر کوئی گناہ ہے اور نہ ہی کوئی تان کا حق، اس لیے کہ ان کا فرار نفاق کا نتیجہ نہیں تھا، بلکہ یہ ایک عارضی غلطی تھی۔